دو چیزیں بڑی اہم ہیں مگر ہم اس میں اگنور کر جاتے ہیں، اس کو وہ امپورٹنس نہیں دیتے۔ دنیا میں آپ کو اگر کسی بہت بڑی پرسنالٹی سے ملنا ہے، آپ کو اس سے ٹائم لینا پڑے گا۔ پہلے تو اس کی سیکرٹری کو اپروچ کرنا پڑے گا، اور اگر آپ کا وہ لیول ہے تو شاید آپ کو ملاقات کا کوئی اپوائنٹمنٹ لے کر ٹائم مل جائے۔ بڑے لوگوں سے تو سنا ہے ٹائم ملنے کے ساتھ ساتھ ڈیوریشن بھی ملتا ہے، کہ آپ کی ملاقات ہے مگر 10 منٹ کی ہے، اتنے دن اتنے بجے اتنے دن اور 10 منٹس کی آپ کی میٹنگ ارینج ہو گئی ہے، اور عام آدمی تو مل بھی نہیں سکتا، ایسا ہی ہے نا دنیا میں۔ مگر احکم الحاکمین کے دربار میں حاضری دینی ہو، اللہ رب العالمین سے بات کرنی ہو، اس دنیا کے خالق کی بارگاہ میں حاضری دینی ہو، didn't required any appointment، کسی سیکرٹری سے بات نہیں کرنی ہے، کسی سے اپوائنٹمنٹ نہیں لینا ہے، کوئی ٹائم ڈیوریشن نہیں ہے۔ اللہ غنی، اپنے ہاتھ اٹھائیں، اپنے سر کو جھکائیں، دعا کرنا شروع کر دیں گے، آپ رب سے بات کر رہے ہیں۔ There is nobody between me and my Allah عز و جل، بلا کسی سیکرٹری کے، بلا کسی واسطے کے، ڈائریکٹ رب سے بات کرنے کا طریقہ ہے، بندہ دعا کرے۔ مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ جب میرا جی چاہتا ہے، جب میرا جی چاہتا ہے میں رب سے بات کروں، میں دعا کرنے لگ جاتا ہوں، اور جب میرا جی چاہتا ہے رب مجھ سے بات کرے، میں قرآن پڑھنے لگ جاتا ہوں۔ قرآن کلام اللہ ہے، اللہ کی گفتگو، اللہ کا کلام ہے، یہ رب کا کلام ہے نا، اور آپ کی دعا آپ رب سے مانگ رہے ہیں وداؤٹ اینی کنیکشن، ڈائریکٹ آپ اللہ سے بات کر رہے ہیں۔ مگر ان دونوں چیزوں میں میرا سوال یہ ہے کہ ہم ان دونوں چیزوں میں کتنی امپورٹنس ان دونوں کو دیتے ہیں۔ دعا کے وقت بھی ہمارا کانسنٹریشن نہیں ہوتا، آمین آمین کہہ رہے ہوتے ہیں، دھیان کہیں اور ہوتا ہے۔ دعا مانگے تو اس سوچ کے ساتھ مانگے کہ کس سے مانگ رہا ہوں، کس کے دربار میں حاضر ہوں۔ آج اگر ہم میں سے کسی کو کسی پرائم منسٹر، کسی پریزیڈنٹ، کسی بہت بڑی پرسنالٹی سے ملاقات کا موقع ملے تو ڈریس بھی کلین ہوگا، بڑی تیاری بھی ہوگی، بڑا کانشیس بھی بندہ ہوگا، یار 10 ہی منٹ ہیں، پوری بات بھی کرنی ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے، کوئی تیاری نہیں، کوئی کانسنٹریشن نہیں، دھیان کہیں اور ہے، دعا اللہ سے ہو رہی ہے، نہیں۔ دعا کریں دھیان سے، خشوع و خضوع کے ساتھ، رقت کے ساتھ، پھر دیکھیں وہ کیسا کریم خزانوں سے اپنے عطا فرماتا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عزوجل۔